پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو معاہدہ طے پایا تھا کرتارپور راہداری کو کھولنے کا، اس کا افتتاح آج ہونے جا رہا ہے. اب سے کچھ ہی دیر میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان یہاں پر کرتارپور میں پہنچیں گے اور وہ اس کا باقاعدہ افتتاح کریں گے، جس کے بعد یہ راہداری جو ہے وہ انڈیا سے آنے والے یاتریوں کے لیے کھول دی جائے گی اور اس کے بعد یاتریوں کے آنے کا سلسلہ باقاعدہ طور پر شروع ہو جائے گا. آج جو یہاں پر فنکشن رکھا گیا ہے جس میں افتتاح ہونا ہے، اس کے لیے بہت سے لوگوں کو مدعو کیا گیا. انڈیا سے بھی کچھ لوگ آ رہے ہیں، اسی طرح کچھ لوگ ویزاز لے کے باہر کے ملکوں سے، جہاں پر جو سکھ کمیونٹی کے لوگ آباد ہیں وہ مختلف ملکوں سے آئے ہیں، جیسے یو کے سے، امریکہ سے، کینیڈا سے، یورپ سے، کئی ملکوں سے یہ لوگ یہاں پر آئے ہیں. ہمارے ساتھ کچھ لوگ یہاں پر موجود بھی ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. اس سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو دکھا دیں ہم کہ جی یہاں پر ماحول کیسا ہے اس وقت. یہ دربار صاحب گردوارہ کی بلڈنگ ہے، وہی پرانی بلڈنگ ہے جو دہائیوں سے یہاں پر موجود ہے. اس کے ارد گرد اگر آپ دیکھیں تو ایک وسیع صحن تعمیر کر دیا گیا ہے. یہ تقریباً 42 ایکڑ کے اوپر تعمیر کیا گیا ہے اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ رنگ برنگے سے تکیے دیکھ رہے ہوں گے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر کہ مہمان بیٹھیں گے اور یہاں پر آ کر وزیر اعظم تقریر کریں گے اور یہاں سے اس کا باقاعدہ افتتاح کیا جائے گا. اب مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، کچھ ہی دیر میں وزیر اعظم خود بھی یہاں پر آ جائیں گے اور اس کے بعد وہ یہاں پر باقاعدہ افتتاح کریں گے. کچھ خواتین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، لیڈیز فرسٹ ہوتا ہے تو پہلے ان سے بات کر لیں. تو یہ بتائیے گا کہ آپ کہاں سے تشریف لائیں؟ ہم امریکہ سے آئے ہیں اور کرتارپور کی ہم درشن کے لیے آئیں، گرو نانک دیو جی کی دھرتی کے درشن کرنے کے لیے آئے ہیں. ہم بہت دیر سے اس ٹائم کو انتظار میں تھے بھی کب ایسا ٹائم آئے تو کب ہم جائیں. ہمارے بزرگ بھی ان کو دیکھتے دیکھتے گزر گئے، کئی لوگ ہمارے جو جب سے بٹوارا ہوا تھا کبھی کسی کو ایسا نہیں ہوا کہ ہم کیسے آئے کیسے نہیں. اب اتنے سب ساری عوام اتنی خوش ہے نا کہ دونوں دیشوں کا ملن ہوا ہے اور عمران خان کو اور سدھو صاحب کو بہت زیادہ ان کے لیے بدھائی کے پاتر ہیں وہ لوگ جنہوں نے ایسا کیا. کرتارپور آپ کے لیے کتنا امپورٹنٹ کتنا ہے؟ زیادہ ہمارے بچوں کی جن جان سے، ہمارے ماں باپ کی جیسے ہم قدر کرتے ہیں ایسا اپنا کرتارپور ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، جیسے بچے آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے. جن جان ہے پہلی دفعہ آ رہی ہیں؟ جی ہاں جی پہلی دفعہ. تو آپ کتنا سا امپورٹنس ہے؟ آپ نے پہلے کبھی دیکھا تھا؟ نہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا، پہلی بار آئے ہیں. سن تو اسی بہت قسمت آ رہے ہیں جڑا سانو اج یہ موقع ملیا سانو ایتھے آن دا، تے اسی بہت فخر محسوس کرتے ہیں وی دونوں پر دیشاں دے رل کے یہ کام جو کیتا ہے 7 مہینوں دے وچ اتنا وڈا کام کر دتا. کوئی اپنا گھر نہیں بنا سکدا اتنی چھتی جتنی چھتی یہ سارا پربندھ ہے، بہت زیادہ پربندھ ہے تے سارا کسے قسم دی وی کوئی پرابلم نہیں ہے. تو کیسا لگ گیا سر، تسی ایکسپیکٹ کر رہے سو کہ اتنا بڑا ہوئے گا گردوارہ؟ میں سوچیا بھی نہیں سکا بھی اتنا بڑا بھی ہوگا، تو سارا راستہ دیکھ کے بہت حیران ہوئے بھی اتنا بڑا کام کر کے دکھا دیا. اچھا پاکستانی گورنمنٹ کہندی ہے کہ اے ہن دنیا دا سارے نالوں بڑا گردوارہ ہے، تسی جاندے رہندے ہو گے تسی دیکھے، تانوں کتنا ایک لگدا ہے کہ ساڈے سارے بہت بڑا ہے؟ پنجاب سے جتنے بھی گردوارے ہیں ان سے سب سے بڑا ہے. بہت شکریہ جی، تھینک یو جی، بہت شکریہ. ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਏ? ਅੱਛਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਆਉਣ ਦੀ, ਕਦੀ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਦਰਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਿਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੋਂ ਕਦੀ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇੱਛਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੇਖੀਏ. ਬਲਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਝੰਡਾ ਕਦੀ ਕਦੀ ਦਿਸ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਨਵਰੀ 'ਚ ਆਈਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਮਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਆ ਕਰਤਾਰਪੁਰ. ਪਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਇੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਇੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਖੁਸ਼ ਹੋਵੋਗੇ. ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ. ਆਪ ਵੀ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਹਾਂ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਦਿਲੋਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ. ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਸਾਰੇ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆ, ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਪ੍ਰਾਊਡ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਅਸੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਰਡ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੀਤਾ. ਕਿੱਦਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਚਾਹਤ ਸੀਗੀ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ. ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਦੇਵੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ. ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ. یہاں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ یورپ کے کچھ ملکوں سے بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو بائی روڈ کئی دنوں کا سفر کر کے یہاں پر پہنچے ہیں.
لیکن یہاں پر کچھ لوگ جو یورپ سے ہیں ان سے بات کرتے ہیں، ان سے معلوم کرتے ہیں. سب پہلے تو یہ بتائیے آپ کہاں سے آ رہے ہیں اور کیسے آئے، ویزا لے کر آئے، کس طرح یہاں پہنچے؟ ہاں جی، میں سب تو پہلے واہگرو جی کا خالصہ واہگرو جی کی فتح. اسی سنگتاں جی اسپین تو آئی ہیں یورپ تو، تے بہت ودیا لگا. تے پہلی واری جدو ویزا اپلائی کرن گئے ہاں تے بڑی ایزی طریقے نال، بڑی خدمت کر کے ساڈی ویزا سانو دتا، بڑے ودیا طریقے نال، رسپیکٹ نال، کوئی بھی بڑی آسانی نال ویزا ملیا. تو وہ واسطے بھی عمران خان جی کا بہت بہت دھنواد ہے، کوئی بھی کمپلیکیٹڈ نہیں سگا. دوسری گل ایک میں ایڈ کر دینی چاہنا وا کہ ویزا لین تو پہلا بہت ساریا ادا دیا جدو میڈیا کے اتنے گلا باتیں سنی دیا، پاکستان، انڈیا، پاکستان، ایک وہ ماحول کریٹ ہو جاتا من کے اندر کہ پتہ نہیں خیر جانا بیٹھ ہے کہ نہیں ہے. کیونکہ بہت سارے پریوار ممبر کے فون بھی آئے پریوار ممبر کے، نہ جاؤ یا جاؤ. پر ایک میں کہہ دینا چاہنا وا سارے جگت نو کہ اے وہ دھرتی آ جتھے امن شانتی آ، سچ کا اپدیش آ. جو ایئرپورٹ دی ایئرپورٹ تو اترے ہاں اسلام آباد تو ایتھے تک، سانو سارے عوام نے جنی پاکستان دی عوام آ ہتھاں تے چکی آدھی آ، تے بڑا ساڈا خدمت کیتی آ، ویلکم کیتا آ، سانو ایہدے وچ بڑی خوشی ہوئی آ. تے دوسرا اسی دینا نہیں دے سکدے جڑا درشن ددارے کروائے آ اس گرو دھام دے پنجاب دیاں سنگتاں نوں، سکھ جگت نوں، اے بہت وڈا دینا آ ساڈے لئی. یہ واسطے اسی پاکستان کا ہمیشہ واسطے کوٹ کوٹ دھنواد کراں گے کہ یہو جہے اپرالے ہر ایک ملک نوں کرنے چاہیے آ، جتھے بھی کسی کا بھی من دل آستھا ہوے اس ملک نوں. یہ ساڈے لئی ایک مکہ آ جی، تے مکے دے درشن کرونے تے تہانوں پتہ ہی آ کہ کنا پن دا کام آ. تے سب تو وڈا پن دا کام کیتا وا پاکستان نے، ਇਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦੀ ਪਾਤਰ ਆ ਜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ. ਅਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜਿਉਂਦੇ ਵੱਸਦੇ ਰਹੋ. ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕਰੋੜਾਂ ਸਾਲ ਜੀਵੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਵੱਸਦਾ ਰਹੇ. ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਥੈਂਕ ਯੂ. یہاں پر یاتریوں کی آمد کا سلسلہ ابھی جاری ہے، تقریباً جو مرکزی تقریب ہے اس کے شروع ہونے میں بھی تھوڑا ہی وقت بچا ہے. اب سے تھوڑی دیر بعد وزیراعظم پاکستان عمران خان یہاں پر پہنچیں گے اور اس کے بعد تقریب باقاعدہ شروع ہو جائے گی.